वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख। और बिलावल भुट्टो जरदारी ने बरतानवी नशियाती इदारे को जो इंटरव्यू दिया और उसमें मुस्लिम लीग नून और बिलखुसूस नवाज शरीफ के बयानिए से मुतल्लिक और उनका गुजरावाला जलसे में दिए गए बयान से मुतल्लिक जो कहा है उसकी बाज़गश्त आज भी जारी है। मुख्तलिफ तज्जिए तबसरे हुए, कल हमने भी इसको डिस्कस किया कि क्या इसकी इम्प्लिकेशंस हो सकती हैं बयान की, न सिर्फ मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के दरमियान बल्कि जो इत्तेहाद बना इन पार्टीज का उसके ऊपर और मुल्की सियासत के ऊपर। लेकिन अब नून लीग के इसके ऊपर रद्द अमल भी आना शुरू हो गया है। पीटीआई भी रद्द अमल दे रही है। नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज, जो कि नवाज शरीफ की साहबजादी भी हैं, उन्होंने कहा है कि जी बिलावल का जो बयान था इसको तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है और ये कोशिश है कि पीडीएम इत्तेहाद को नुकसान पहुंचाया जाए, उसको तोड़ा जाए। मुख्तलिफ वज़रा हैं, मुख्तलिफ जो इसके ऊपर बयान दे रहे हैं और कह रहे हैं कि जी पीडीएम में तो पहले ही इत्तेहाद नहीं था, हम तो पहले से कह रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो बयान दिया है उसी के ऊपर आज हम मजीद डिस्कशन करेंगे। और सवाल हमारा कुछ यूं है कि क्या बिलावल के बयान भी नून लीग और पीपल्स पार्टी पीडीएम एजेंडे को साथ लेकर आगे जा सकेंगे, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। आज पैनल पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं बेनजीर शाह साहबा, मजहर अब्बास साहब, रसूल बख्श रईस साहब और इरशाद भट्टी साहब भी हमारा साथ दे रहे हैं। रसूल बख्श साहब, आपसे आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो कल बरतानवी नशियाती इदारे को इंटरव्यू दिया है उससे मुतल्लिक, नवाज शरीफ से मुतल्लिक जो उन्होंने कहा है, आप क्या समझते हैं, क्या असरात होंगे इसके पाकिस्तानी सियासत पर? दूसरा, जो मुस्लिम लीग नून इसके ऊपर बयान दे रही है, मरियम नवाज बिलखुसूस, क्या आपको लगता है डैमेज कंट्रोल करने में कामयाब होंगे? ये पहली बात तो ये है कि ये बयान ऐसे वक्त में आया है जिस वक्त पीडीएम में इत्तेहाद की ज़रूरत है, इत्तेफाक की ज़रूरत है। तो ये बड़े सवालात उठाए जा सकते हैं और मेरे जहन में भी बहुत बड़े सवालात हैं कि आखिर इस वक्त उन्होंने क्यों ये बयान दाग दिया, क्या ज़रूरत थी, मकसद क्या है। क्योंकि इससे तो वाज़े तौर पर एक तासुर ये जाता है अवाम में भी और मीडिया में भी और सियासी खिलाड़ियों में भी ये जाता है कि ये दोनों सियासी जमातें इकट्ठा नहीं चल रही, या कम अज़ कम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नवाज शरीफ साहब के बयानिए से इत्तेफाक नहीं है और वो ऐसा नहीं करना चाहते जो नवाज शरीफ साहब करना चाह रहे हैं। तो ये तो बिल्कुल एक वाज़ेह बात है कि बग़ैर मकसद के मैं नहीं समझता कि ये बयान दागा गया है और इसके असरात आप देख रहे हैं कि हर तरफ हैं। और तासुर मेरे जहन में यही है कि इत्तेफाक नहीं है, वो नवाज शरीफ के बयानिया का साथ नहीं दे सकते। बाकी दूसरी बात रही, वो बहुत अहम है, तरदीद वो करता है जो बयान खुद देता है, बजाय इसके कि उसकी तरदीद या वजाहत या ये कहना कि इसको सियाको सबाक के बगैर लिया गया है। वो मरियम नवाज साहबा कहें, ये बात तो बिलावल जरदारी भुट्टो साहब को करना चाहिए। अगर वो जरदारी साहब ये बात नहीं कर रहे तो इसका मतलब ये है कि अभी तक वो उस बात पे कायम है। और अगर मरियम नवाज साहबा अगर ये बयान दे रही हैं तो उसका मतलब ये है कि वो डैमेज कंट्रोल करना चाहती हैं। वो ये समझती हैं कि अगर इस किस्म के बयान आता है तो वो ये ना हो कि मुस्लिम लीग नून तनहा रह जाए और उसमें फिर कम अज़ कम अवाम में ये तासुर चला जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनकी तकारीर और उनके बयानिए के साथ नहीं है। तो ये फिर पीडीएम का बयानिया नहीं बनता, ये फिर चंद लिसानी जमातों का और मुस्लिम लीग नून का तो बन सकता है, लेकिन ये जो कुल जमाती कॉन्फ्रेंस या ये जो पीडीएम में 11 सियासी जमातें इकट्ठी हैं, फिर सब के बारे में हम नहीं कह सकेंगे कि मियाँ नवाज शरीफ साहब उनके लिए बयानिया लिख रहे हैं और वो उस बयानिए के मुताबिक सारे चलेंगे और इत्तेफाक करेंगे। तो ये तासुर तो पहले ही कायम हो चुका है, मैं नहीं समझता कि यह आसानी से ज़ायल होगा। ठीक है, मजहर अब्बास साहब, बड़ा अहम सवाल और अच्छा सवाल उठाया है रसूल बख्श साहब ने। कहते हैं इस वक्त ये बयान देने का मकसद क्या था बिलावल भुट्टो जरदारी का? कुछ लोग ये भी कहते हैं कि जी बिलावल भुट्टो जरदारी ने सियासी बिसात पे मास्टर स्ट्रोक खेला है। आप इसको कैसे देखते हैं? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। देखिए, हम इत्तेहाद अगर किसी बहुत सी जमातों में इत्तेहाद होता है तो क्या सब अपने अपने बयानिए को डंप करके आते हैं? मेरा नहीं ख्याल। अपने अपने बयानिए के साथ मिनिमम पॉइंट्स पर एग्रीमेंट होता है। बिलावल भुट्टो का अपना और पीपल्स पार्टी का अपना एक मौक़िफ़ है, मुस्लिम लीग नून का अपना एक मौक़िफ़ है। फिर जब कॉन्ट्रडिक्शन होती है ना, जब आप किसी के खिलाफ बयान देते हैं तो फिर वो सवाल के जवाब में आप नहीं कहते,
اب اگر بلاول بھٹو سے یہ سوال نہیں کیا جاتا تو شاید وہ جواب بھی نہیں دیتے، ورنہ تو گجرانوالہ کے فوراً بعد ایک بیان جاری ہو جاتا، وہ بیان جاری ہوتا تھا، اس میں وہ اس بات سے اپنے آپ کو ڈسٹینس کرتے، انہوں نے نہیں کیا، انہوں نے کوئٹہ کے جلسے کے بعد بھی نہیں کیا. تو میرا خیال ہے یہ اس انٹرویو کو اگر آپ دیکھیں اور اس سوال کے ایون اس سوال کے جواب کو بھی آپ دیکھیں تو اس میں جو کوشچن کر رہا ہے وہ ریپیٹ کرتا ہے کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کو شوق پہنچا؟ تو انہوں نے کہہ دیا کہ ہاں میرے لیے یہ جو ہے وہ چونکا دینے والی بات تھی. اب چونکا دینے والی بات کے دو معنی ہیں کہ وہ یہ نہیں ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ نواز شریف اس سے آگے جائیں گے، کہ وہ باقاعدہ آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی کا نام لے دیں گے. اور چونکا دینے والی بات یہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ تو ایگریمنٹ کا حصہ نہیں تھا، ایکارڈ کا حصہ نہیں تھا. پی ڈی ایم جو چلتی ہے، پی ڈی ایم کے جو 26 پوائنٹس ہیں، کیا اب تک کسی جماعت نے اس پوائنٹ سے انحراف کیا ہے؟ اس کا فیصلہ کل جو میٹنگ ہو رہی ہے وہ اس میں ہوگا. لیکن میں نہیں سمجھتا، کیونکہ اگر آپ پیپلز پارٹی کو پیپلز پارٹی نے کراچی میں آئی جی سندھ والے مسئلے پر کیا موقف لیا، وہ کتنا آگے گئے؟ بلاول بھٹو ورنہ تو وہ مراد علی شاہ کی پریس کانفرنس سے معاملے کو کافی ٹھنڈا کیا جا سکتا تھا، لیکن بلاول بھٹو نے زیادہ ایکسٹریم پوزیشن لی انہوں نے. تو میرا نہیں خیال کہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، اسٹیبلشمنٹ کے رول کے حوالے سے تو مجھے پی ڈی ایم کی ساری 11 کی 11 جماعتیں ایک پیج پہ رکھتی ہیں. ہاں، مسلم لیگ نون اور خاص طور پہ میاں نواز شریف اس کو بہت آگے کی طرف دیکھ رہے ہیں، بہت ایکسٹریم پوزیشن لے رہے ہیں، اور اس ایکسٹریم پوزیشن پہ پی ڈی ایم نہیں آئے گی، پی ڈی ایم اس سے ایگری نہیں کرے گی، لیکن وہ نواز شریف کو روکیں گے بھی نہیں. نہ میرا خیال ہے پیپلز پارٹی یہ ڈیمانڈ کرے گی کہ نواز شریف صاحب اپنی ایسی تقاریر نہ کیا کریں. تو مجھے نہیں لگتا کہ اس کو ظاہر ہے ہر طریقے سے دیکھا جا رہا ہے، مسلم لیگ نون کے اندر بھی پرابلمز ہیں، لیکن مجھے ابھی تک آج کے دن تک مسلم لیگ نون میں کوئی بڑے کریکس تو نہیں نظر آئے. اب آپ دیکھ لیں، اگر آپ 8 سے 10 لوگ اٹھا لیں تو 8 سے 10 لوگ شاید ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون سے الگ ہو گئے ہوں. یہ ہمارا اپنا تجزیے ہوتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ جی عوام میں اس کو پذیرائی نہیں مل رہی. اب عوام میں پذیرائی نہیں مل رہی تو مسلم لیگ نون کا ملتان، لاہور اور یہ جلسے جو ہیں یہ ناکام ہو جائیں گے. لیکن اگر یہ جلسے کامیاب ہوئے تو پھر کیا ہوگا؟ پھر اس کا کیا ہم یہاں یہ موقف لیں گے کہ جو عوام جو ہے وہ نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ جا رہے ہیں؟ عوام، میرا خیال ہے ہمیں اس کو اس انداز میں لینا چاہیے کہ یہ پیپلز پارٹی کا نے اپنا ایک موقف دیا ہے، مسلم لیگ نون کا یہ موقف ہے، جے یو آئی کا یہ موقف ہے، اور پی ڈی ایم کا یہ موقف ہے. پی ڈی ایم 26 پوائنٹ کا علاق ہے، 26 پوائنٹ پہ سب کے سب ایگری کرتے ہیں. مطلب آپ کو لگتا ہے ان تینوں کے بیانات کو الگ الگ رکھنا چاہیے؟ ٹھیک ہے. اچھا ارشاد بھٹی صاحب، آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے جس طرح سے ایک رائے پائی جا رہی ہے کہ بلاول نے جو بیان دیا ہے یہ مشکلات کھڑی کر سکتا ہے نون لیگ کے لیے؟ دیکھیے میڈم شیخ، پہلی بات تو یہ ہے کہ بیان 3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی تھی جب الیکٹرانک میڈیا نہیں ہوتا تھا، پرنٹ میڈیا ہوتا تھا. میرے بیان کو تروڑ مروڑ کر پیش کیا گیا، بیان کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا، یہ میرے بیان کو اپنے مطلب کے معنی پہنائے جا رہے ہیں یا معنی دیے جا رہے ہیں. اب الیکٹرانک میڈیا میڈم شیخ، اب آپ بیان کے وقت، چہرے کے تاثرات، لب و لہجہ، آواز کی نرمی گرمی سب دیکھ سکتے ہیں، محسوس کر سکتے ہیں. اور پھر دوسری بات جو رئیس بخش صاحب کی ہے کہ بلاول صاحب کو بھی تو بولنے دینا چاہیے کہ کتنا تروڑا موڑا گیا، ٹانگ تروڑی ہے، لبازو توڑا ہے، ناک توڑا ہے، آنکھیں پھوڑی ہیں، کوئی وہ بھی تو بولیں. اچھا دوسری بات ہے چھوڑیے کس کا بیانیہ ٹھیک ہے کس کا غلط ہے، چھوڑیے پی ڈی ایم کے خلاف یہ سازش ہے کہ نہیں، چھوڑیے نواز شریف کا بیان بلاول بھٹو کے لیے دھچکا تھا کہ نہیں، چھوڑیے بلاول کی یہ بات کہ نواز شریف کی یہ تقریریں پی ڈی ایم کا ایجنڈا نہیں تھی، چھوڑیے یہ بھی باتیں کہ عمران حکومت لانے کی ذمہ داری ایک شخص پر ڈالی جا سکتی ہے. بلاول صاحب نے بات جو کی ہے کہ ثبوت پیش کریں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ایبسلیوٹ اینڈ سالڈ پروف، یعنی ٹھوس اور حتمی ثبوت پیش کرے. 3 دفعہ کا وزیر اعظم کو چاہیے کہ پیش کریں. اب مریم نواز صاحب اس پر فوکس کریں، اکٹھے کریں کاغذات، ذرا ٹرنک کھولیں، پیٹیاں کھولیں، پرانے تہہ خانوں میں جائیں اور ثبوت لے کر آئیں. کل اس کے اوپر بات کر چکے ہیں
मैं कल इसके ऊपर बात कर चुकी हूं, मैं चाहती हूं कि आप इसके ऊपर थोड़ी सी वजाहत भी नया रंग दें, क्योंकि नहीं तासुर ऐसे जा रहा है कि भट्टी, नहीं, मैं आप इसको एक नया, आपको एक और बात बताने लगा हूं। आज चीफ जस्टिस साहब ने भी कल इस पर बात की है, उस बात को आपको मैं बताने जा रहा हूं। नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि मुझे फलां ने नाअहल करवाया, सजाएं दी, इलेक्शन हरवाया। ये छोड़ दें इसको। अब ये है कि नाहली का फैसला मैडम शेख किसका था? सवाल ये है कौम के सामने मैं आज रखना चाहता हूं। जस्टिस खोसा साहब का, जस्टिस इजाज अफजल साहब का, जस्टिस शेख अजमत सईद साहब का, जस्टिस इजाजुल हसन साहब का और जस्टिस गुलजार साहब का। ये 5 जज थे, जिनमें 2 जस्टिस खोसा और जस्टिस गुलजार ने पहले फैसले में भी नाअहल कर दिया और फिर 3 ने कहा कि आगे और होंगी और फिर 5 ने किया। अब मैं पूछना चाहता हूं नवाज शरीफ साहब के कि क्या इन 5 जजों को फलां ने मैनेज किया था? पाकिस्तान का कोई रत्ती भर अकल रखने वाला शख्स ये मानने के लिए तैयार नहीं होगा कि ये काबिल एहतराम जज, काबिल इज्जत जज और इज्जत नफ्स वाले लोग, ये 5 जज मैनेज हो सकते हैं। मैं तो हैरान हूं कि गुजरांवाला तकरीर के बाद सुप्रीम कोर्ट ने 100 मोटिव क्यों नहीं लिया, आज खुद नोटिस क्यों नहीं लिया। उन्होंने कहा कि मुझे मैनेज करके हरवाया गया है, मुझे नाअहल करवाया गया है, मुझे सजाएं दिलवाई गई। मतलब पूरी जुडिशरी की साख पर सवाल है। कल चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया है कि ये मत कहा करें कि 2-3 जजेस को बहादुर लिखना, बाकी को कम हिम्मत लिखना, ये तौहीन अदालत है। इस इदारे की साख मुतासर होती है। तफरीक पैदा ना करें। जज सिर्फ लिखता है, फैसला सुप्रीम कोर्ट करती है, फैसला सुप्रीम कोर्ट का होता है। नवाज शरीफ साहब ने पूरी सुप्रीम कोर्ट पर फैसला उठाया है और अब चीफ जस्टिस साहब को मेरी दरखास्त है, नोटिस लेना चाहिए। मरियम नवाज साहबा से दरखास्त है कि जज अरशद मलिक की जो वीडियो रिलीज की है वो भी, जो 2 टोटे बाकी बच गए हैं वो भी, और सब सबूत लाएं। एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए और दूध का दूध, पानी का पानी हुआ जाए। बाकी मुझे मरियम नवाज साहबा की बातों से और हमारे सवालों से लग रहा है कि कुछ अरसे बाद लोगों ने मुझे कहना, छोड़े यार ये तो बयान सच था कि मेरी बैरून मुल्क कोई जदाद नहीं, अंदरून मुल्क कोई जदाद नहीं। कैलबरी फाउंड भी धोखा नहीं दिया था, ट्रस्ट डीड भी धोखा नहीं था, और सुप्रीम कोर्ट में जालसाजी भी नहीं की थी। ये छोड़ें, मरियम नवाज सच कहती हैं। यानी हम जो बंदा इतनी मरतबा झूठ बोल चुका, उसके बयानात को रख कर हम अपना वक्त ज़ाया करते हैं। अल्लाह आपका भला करे। पाकिस्तान जिंदाबाद। ठीक है, बेनज़ीर क्या समझती हैं, क्या इन इख्तलाफात के बावजूद या जो भी स्टांस लिए जा रहे हैं मुख्तलिफ, इसके बावजूद ये दोनों जमातें इत्तेहाद के ज़रिए हुकूमत के लिए मसाइल खड़े कर सकती हैं? पहली बात तो ऑन द रिकॉर्ड ये बात करनी चाहिए कि इस बयान को कोई तोड़ मरोड़ के पेश नहीं किया गया। जैसे जिस तरह बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा, जो उन्होंने कहा, जिस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने कहा, उसी तरह शाया हुआ। उसके बाद वीडियो भी इसकी BBC ने रिलीज़ की। तो ये जो अपोजिशन जमातें और ख़ास तौर पे हुकूमत ये जो इल्ज़ाम लगाते हैं सहाफ़ियों पे और मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस पे कि ये गलत खबर फैलाते हैं या आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट इंटरव्यू करते हैं, इसमें कोई ज़्यादातर सच्चाई नहीं होती। इंटरव्यू में जो उन्होंने कहा, जैसे उन्होंने कहा, वैसे ही पब्लिश हुआ और वैसे ही वीडियो में बात हुई। जहाँ तक इत्तेहाद की बात है और अलायंस की बात है, ये बात मैंने कल भी कही थी कि ये मुझे अलायंस टूटती हुई नज़र नहीं आ रही, अभी तो नहीं आ रही। देखिए 11 सियासी जमातें हैं जो अपोजिशन की, जो PDM में है। 10 सियासी जमातें एक तरफ हो जाए और एक सियासी जमात दूसरी तरफ हो जाए, ये तो मेरे ख्याल से पीपल्स पार्टी के लिए एक तरह की पॉलिटिकल सुसाइड होगी। तो मेरा नहीं ख्याल है। और वो PMLN और पीपल्स पार्टी अभी तक जो हमने देखा है, वो दोनों बड़ी कोशिश कर रहे हैं इस इत्तेहाद को कायम रखने की। अभी जब कैप्टन सफदर की भी गिरफ्तारी हुई, उसके बाद ये क्वेटा का जलसे का मसला एक हुआ कि शायद बिलावल भुट्टो ज़रदारी एड्रेस करेंगे, नहीं करेंगे, फिर अब ये इंटरव्यू आया। लेकिन दोनों तरफ से जिस किस्म के बयान आ रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि एक यूनाइटेड फ्रंट दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। ये एक बड़ी मुझे जो बड़ी डेवलपमेंट इंटरेस्टिंग लग रही है वो ये है कि एक किस्म का मुझे अलीना रोल रिवर्सल सा लग रहा है। PMLN लगता है पीपल्स पार्टी बन गई है और पीपल्स पार्टी लगता है कि PMLN बन गई है। जैसे मरियम नवाज शरीफ की आप तकरीरें देखें तो बड़ी जारहाना, बड़ी अग्रेसिव किस्म की वो तकरीरें करती हैं। नवाज शरीफ साहब भी ऐसे करते हैं, नाम लेते हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी को आप दूसरी तरफ देखें तो बड़े एहतियात से वो बात करते हैं, बड़े सोच समझ के, बड़े कॉशियस तरीके से वो बात करते हैं। बल्कि माजी में पीपल्स पार्टी की जो तर्ज सियासत थी वो ज़्यादातर इस किस्म की थी और नून लीग की थी कि वो बड़े कॉशियस रहते थे।
تو یہاں پہ یہ جو مجھے ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ لگ رہی ہے کہ ایک قسم کا رول ریورسل ہو گیا ہے. نون لیگ پیپلز پارٹی بن گئی ہے اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایسا لگ رہا ہے کہ وہ نون لیگ بن گئی ہے. تو لیکن یہ اتحاد مجھے ابھی اس وقت ٹوٹتا ہوا نظر نہیں آ رہا کیونکہ حالات بھی ایسے ہیں. جیسے میں نے کل بھی کہا, حکومت بھی کمزور ہے, گورننس کے بھی مسئلے ہیں, خاص طور پہ پنجاب میں حکومت بہت کمزور ہے اور یہ سب سے بڑا بیٹل گراؤنڈ بنے گا اور اپوزیشن کو یہ نظر بھی آ رہا ہے اور وہ اس کا پورا فائدہ اٹھائیں گے. تو وہ اس وقت کیوں اپنے اتحاد کو ختم کریں گے اور ادھر سے ادھر ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا رسول بخش صاحب, مجھے بریک لینی ہے, اس سے پہلے میں ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں. عبدالقادر بلوچ نے آج فیصلہ کر لیا کہ نون لیگ کو چھوڑیں گے اور یہ اطلاعات ہیں کہ جی بلاول بھٹو زرداری نے ان کو کہا ہے کہ آپ پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں. تو کیا آپ کو لگتا ہے دونوں پارٹیز کے درمیان جو خلیج ہے یہ مزید بڑھ سکتی ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ اگر وہ مسلم لیگ نون سے نکال کے سیدھا پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف جاتے ہیں تو خلیج تو نہیں بڑھے گی, لیکن کم از کم عبدالقادر بلوچ کے بارے میں تو سوالات اٹھائے جائیں گے کہ اگر آپ نے دیواریں پلانگنی ہیں تو آپ کہاں پہ جا رہے ہیں اور آخر آپ نے وہاں جو پناہ لینی ہے سیاسی طور پہ اس کا آپ کو کیا فائدہ ہے. کوئی نظریاتی ہم آہنگی ہے کہ اگر آپ کو شکایت بیانیے سے ہے تو اس بیانیے کے خلاف آپ نے صرف پیپلز پارٹی میں جانا ہے یا باقی اور بھی آپ کے پاس کوئی آپشنز موجود ہیں؟ اس کے بارے میں میرے خیال میں ذرا تفصیل سے بات ہونی چاہیے کہ عبدالقادر بلوچ نے یہ فیصلہ کیوں کیا ہے اور اسے کیا ہوگا. میں نہیں سمجھتا کہ جس طریقے سے لوگ ادھر سے نکل کے ادھر چلے جاتے ہیں اس سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, اس کے بعد اپنا دوسرا سوال ڈسکس ایشو پہ بھی تھوڑی سی بات کریں گے مزید. بریک کے بعد خوش آمدید. جہانگیر ترین کو ڈسکس کریں گے. ان کی واپسی ہوئی ہے تقریباً 7-8 ماہ کے بعد پاکستان, اور کل جیسے کہ ہم نے آپ کو بتایا ڈسکس بھی کیا اس چیز کو کہ شوگر کمیشن سے متعلق جو ان کے اوپر انکوائری چل رہی ہے, سی سی پی کی رپورٹ آئی ہے, اس پہ ہم نے بڑی ڈیٹیل میں بات کی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جہانگیر ترین نے حکومت کو آفر بھی کی ہے کہ جی جو چینی بحران چل رہا ہے اس کے اوپر حکومت کو مشکل سے نکالنے میں کردار ادا کر سکتا ہوں. لیکن اس سے بڑھ کے بات یہ کہ ہمیں کل محمل سرفراز نے بتایا کہ عمران خان اور جہانگیر ترین میں بالکل بات چیت نہیں ہے. تو آج ہم اپنے تجزیہ کاروں سے یہ پوچھیں گے کہ کیا وزیر ریلوے کی بات کہ وہ کہتے ہیں کہ جی جو خلیج ہے وہ دور ہو سکتی ہے, تو جہانگیر ترین کی تحریک انصاف میں واپسی ہو رہی ہے, ہاں یا نہیں, کے آپشنز ہیں ہمارے پاس, اور اپنے اینالسٹ سے اس پر رائے جانتے ہیں. بے نظیر شاہ صاحبہ, کیا سمجھتی ہیں آپ؟ علینا, مجھے بھی نہیں لگتا کہ ابھی تو ان کی کوئی واپسی ہے. میری بھی اطلاع کے مطابق یہی مجھے پتہ چلا ہے کہ ان کا کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے وزیر اعظم سے, اور جو بھی میڈیشن کے بیچ میں ایفرٹس کیے گئے وہ کوئی خاص کامیاب نہیں ہوئے, تو ابھی کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے. دوسرا جو ایک مسئلہ یہ ہے, اور جو میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی پی ٹی آئی میں جو جہانگیر ترین صاحب کے بہت قریب ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک وجہ جہانگیر ترین صاحب کو پارٹی سے نکالنے کی یا الگ کرنے کی جو وجہ تھی وہ اسد عمر صاحب تھے. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جب اسد عمر صاحب فائنانس منسٹر تھے تو وہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا چاہتے تھے, اور ایک وجہ اسد عمر صاحب کو فائنانس منسٹری سے نکالنے کی جہانگیر ترین صاحب تھے. پھر جب اسد عمر صاحب واپس آئے کابینہ میں تو انہوں نے جہانگیر ترین صاحب کے خلاف شاید یہ شوگر کا پورا سکینڈل چلا دیا, تو اس کی وجہ سے وہ پارٹی سے الگ ہو گئے. تو یہ تو اب جو جہانگیر ترین صاحب کے قریب ہیں وہ تو یہی کہتے ہیں اور وہ الزام اسد عمر صاحب پہ ڈالتے ہیں. تو ابھی تو اسد عمر صاحب کابینہ میں بھی ہیں اور وزیر اعظم کے قریب بھی بہت ہیں, تو میرے خیال سے جب تک اسد عمر صاحب کابینہ میں بھی ہیں اور وزیر اعظم کے قریب بھی ہیں تو جہانگیر ترین صاحب کی مجھے تو نظر نہیں آتا کہ کوئی پارٹی میں واپسی ہوگی. اچھا ٹھیک ہے. بھٹی صاحب, آپ کی بریکنگ کی پٹاری میں کچھ ہے ہمارے لیے آج؟ میڈم شیخ, بریکنگ تو میں تب دوں کہ کل آپ نے کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جہانگیر ترین, اور آج ان کی واپسی کر رہی ہیں آپ پارٹی میں, یہ کیا ہو گیا ہے؟ یہ کیوں؟ یہ تو ہمیں تو یہی پتا چلا تھا کہ وہ رہنما ہیں تحریک انصاف کے, لیکن اس کے بعد پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے, محمل نے ہمیں خاص طور پہ بتایا کہ وہ تو دور ہیں اور وزیر اعظم سے وہ بات چیت بھی نہیں کر رہے. تو پھر یہ سوالات تو جنم لیتے ہیں نا. اچھا, میں اب کس کی سیریس لوں بات, آپ کی کہ محمل کی؟ ہم محمل کے ذرائع کو سیریس سمجھتے ہیں اور اس کے اوپر تجزیہ کرتے ہیں. آپ بتائیں آپ کے ذرائع کیا کہتے ہیں؟ اچھا, نہیں, جواب نہیں میں ہے.
जो बेनज़ीर शाह साहबा करोना अलमारूफ करोना स्पेशलिस्ट ने जो एक असद उमर साहब का नाम लिया है, उसके साथ साथ अल्लाह के फजल से इसमें आज़म खान साहब को भी शामिल कर लें, चौधरी सरवर साहब को भी शामिल कर लें, जुल्फी बुखारी साहब को भी शामिल कर लें, शाह महमूद कुरैशी साहब को भी शामिल कर लें, और एक और ग्रुप है उसको भी शामिल कर लें जो पीटीआई का। ये सारे जो है इन सारे नहीं चाहते कि जहांगीर तरीन साहब वापस आ जाएं। लेकिन मैडम शेख बात वहीं आ गई है जो कल मैंने कहा था, जहांगीर तरीन को भगाया गया या वो भाग गए? जहांगीर तरीन आ क्यों नहीं रहे? जहांगीर तरीन आ गए क्यों? किसकी गारंटी पर? हुकूमत या एस्टेब्लिशमेंट? जहांगीर तरीन आए किस मकसद के लिए? हुकूमत की मदद करने, मतलब हुकूमत बचाने या हुकूमत गिराने? हुकूमत को चीनी बुरान से निकालने या असल हकायक बताने? जहांगीर तरीन के खिलाफ कार्रवाई होगी? अरे भाई कार्रवाई का डर होता तो आते क्यों? अरे भाई सब कुछ तय करके आए हैं। अरे जहांगीर तरीन से इमरान खान साहब के राब्ते हैं? नहीं, फलां फलां से तो राब्ते होंगे। अच्छा, जहांगीर तरीन साहब की बात कोई नहीं सुन रहा। वो कह रहे हैं मैं इलाज के लिए हर साल जाता था और इस मरतबा ज़रा 7 महीने अपने 12 एकड़ फार्म में रह गया तो आप मैं वापस आ गया हूँ, वो कोई नहीं सुन रहा। अच्छा, अभी आगे और बड़े दिलचस्प मरहले होंगे। जहांगीर तरीन इससे मिले साहब, लेकिन जब कड़ी से कड़ी मिलाते हैं तो फिर सवाल तो उठते हैं ना, क्या आप बल्कि इसका हमें जवाब दें, क्या ये महज इत्तेफाक था कि वो इतनी कोइंसिडेंटल टाइमिंग उनकी हुई कि जब उनके खिलाफ इंक्वायरी हुई, उसकी रिपोर्ट आई, फिर जहांगीर तरीन चले फिर वापस आ गए एक ऐसे टाइम पर जहां पे उस पर भी सवालिया निशान बनता है? आपके क्या जहन में चल रहा है और क्या कहते हैं आपके, जरा ये बताएं हमें। मैडम शेख, एक तो मुझे टाइमिंग बता दें वो कि जिसमें किसी के खिलाफ केसेस करें तो वो टाइमिंग गलत ना हो, किसी को गिरफ्तार करें तो टाइमिंग गलत ना हो, किसी के खिलाफ कोई नैब एक्शन ले तो टाइमिंग गलत ना हो, कोई इलाज करवाने जाए उन टाइमिंग में चला जाए तो ठीक है, कोई 2 घंटे ये टाइमिंग रख दें प्लीज़, जिसमें ये सारे काम हो जाएं। पाकिस्तान में हर वक्त टाइमिंग है, ये पाकिस्तान की टाइमिंग बेल्ट इस वक्त लूज हुई है, हर कोई फिट कर देता है कि ये टाइमिंग थी भला ये करने की। अच्छा, कि आगे अब और मरे, जहांगीर तरीन उससे मिले, क्यों मिले? ये उसका आदमी है, उसने उस काम के लिए उसके पास भेजा होगा। वो एक शेर याद आ गया मैडम शेख, जाते जाते ये भी सुन लें। उसने उससे कहा, उसने ये कहा, उसने उससे कहा, उसने ये कहा, उसने उसको जवाबन थप्पड़ जड़ दिया, उसने उसको जवाबन थप्पड़ जड़ दिया। थप्पड़ खाकर उसने जब उसका गिला किया तो वो रोते रोते हंसकर बोला, आंखियां उड़ीक दियां दिल वाजा मारदा, आजा परदेसिया तेन वास्ते ही प्यार दा। अच्छा, मजे की बात देखें कि जहांगीर तरीन साहब है शुगर डॉन हम कहते हैं, और शेख रशीद साहब अल्लाह के फजल से वो हैं जिनको बीजिंग में शुगर वालों ने धमकियां दी थी। तो शेख रशीद साहब सराह रहे हैं कि जहांगीर तरीन वापस आ गए हैं और उनकी इज्जतें करो। पता नहीं अब क्या होने जा रहा है, क्या होने जा रहा है, लेकिन अभी आगे देखें बड़े मजे के सीन आने वाले हैं। और कल मंडे को या ट्यूसडे को आपको बताऊंगा कि असल हकीकत क्या थी और जहांगीर तरीन साहब आकर उन्होंने किन किन को फ़ोन किए हैं और उसके बाद क्या क्या कहा है, और जहांगीर तरीन साहब लंदन में क्या करते रहे। भट्टी साहब, मैंने आपसे 10 मिनट पहले एग्जैक्टली यही पूछा ना, तो अभी बता दें। आज सवाल है ना, आज बता दें क्या होता रहा है। नहीं, अगर मैं फौरन बता देता तो ये मेरी जो थर्स्टी क्रो की कहानी है ये आपने कोई सुननी थी, आपने उसके बाद कहना था। इसी बात को मैं लेकर आगे जा रही हूँ रईस बख्श साहब के पास या मजहर साहब के पास। अब आप बताइए किस पे क्या आप तड़का लगा सकते हैं। भट्टी साहब आप थोड़ा सा पानी को ऊपर लेके आए ताकि हम भी अपनी प्यास बुझाएं इस पानी से, ऐसे थोड़ी। ये बड़ी नाइंसाफी है। एक ब्रेक लें जी, ब्रेक से आने के बाद हम भट्टी साहब से पूछ के ही रहेंगे। आज हम इनको छोड़ देते हैं, आज इनके पास क्या खबर है पूछेंगे भट्टी साहब से एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। हम ये सवाल कर रहे हैं कि जहांगीर तरीन की वापसी हो गई है पाकिस्तान, लेकिन क्या तहरीक इंसाफ में उनकी वापसी होगी? भट्टी साहब ने इससे पहले दावा किया है कि उनको बड़ा कुछ पता है, यहाँ पर आके किससे राब्ते हो रहे हैं, लंदन में किससे राब्ते थे। भट्टी साहब बता हमें कुछ नहीं रहे, लेकिन अब बताएंगे भट्टी साहब जल्दी से, ताकि मैं मजहर साहब के पास जाऊँ फिर। अच्छा, जब मजहर साहब के पास जाएं तो उनसे वो भी पूछ लीजिएगा जो बशीर मेमन साहब का उन्होंने वादा किया हुआ था कि वो बताना है।
وہ جو ٹال گئے تھے استاد ہمارے، ہمیں ٹال گئے تھے. نا بھٹی صاحب نہیں تو آپ پہلے اپنا بتائیں. اچھا یہ 2 لائنوں میں کہا، باقی بتا دوں. یہ صرف علاج نہیں تھا، اور صرف علاج مکمل کر کے وہ واپس نہیں آئے، اور صرف وہ واپسی پہ نہیں آئے، اور صرف انہوں نے واپس آ کر اب آرام نہیں کرنا، اور بھی بہت سارے کام ہیں جو انہوں نے کرنے ہیں، اور کام پہ لگ گئے ہیں وہ. اچھا، صرف آرام نہیں کرنا واپس آ کے، اور کام بھی بہت سے ہیں جو انہوں نے کرنے، کام پہ لگ بھی گئے وہ. مظہر عباس صاحب. جی بولیے. بھٹی صاحب کل سے ہمیں الجھا رہے ہیں کہ ہم کنسپیریسی تھیریز بنا رہے ہیں اور ادھر ادھر. بھٹی صاحب نے بات کی ہے، کہتے ہیں کام پہ لگ گئے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے، یہ صرف کنسپیریسی تھیریز ہی ہیں یا پھر بھٹی صاحب کی ذرائع صحیح کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے وہ شعر ہے نا، یہاں تک لے آئے ہیں باتوں ہی باتوں میں، اور کھل جائیں گے 2-4 ملاقاتوں میں. نہ ایسے ہی کوئی ملک سے باہر جاتا ہے، اور نہ ایسے ہی کوئی ملک میں واپس آتا ہے. دیکھیے آج جہانگیر ترین صاحب کا جو پولیٹیکل ویٹیج ہے عمران خان کی نظر میں، وہ آج بھی وہی ہے جو ماضی میں تھا. وہ آج بھی ان کو زیادہ پولیٹیکلی ریکگنائز کرتے ہیں بنسبت شاہ محمود قریشی کے یا چودھری سرور کے. عمران خان کو اگر آپ دیکھ لیں کہ عمران خان جب جہانگیر ترین کو ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا، اس کے بعد بھی وہ عمران خان کے پولیٹیکل ایڈوائزر رہے تھے. یہ جو شوگر کمیشن کی رپورٹ آئی، اس کے بعد جہانگیر ترین باہر چلے گئے. اب وہ ہر سال علاج کے لیے جاتے ہوں گے، اس مرتبہ 7 مہینے کے لیے چلے گئے. اب جب وہ واپس آئے تو انہوں نے پہلا بیان کیا دیا ہے کہ میں حکومت کی مدد کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے جب کوئی واپس آ کے انتہائی پر اعتماد بیان دے نا، تو وہ ایسے ہی نہیں ہوتا. اگر جب پولیٹیکل اوپوننٹس ہوتے ہیں، ان کے خلاف جب چیزیں ہوتی ہیں تو اس کا بالکل دائرہ بڑا مختلف ہوتا ہے، اس کی باڈی لینگویج بہت مختلف ہوتی ہے. اب آپ دیکھیں کہ وہ ایک گاڑی کی نشاندہی ہوئی، اس گاڑی کی نشاندہی پہ وہ ایم پی بھی گرفتار ہو گیا. تو ہمارے یہاں صرف گورنمنٹ کا معاملہ نہیں، ہر گورنمنٹ کا یہی معاملہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے وہ اپنے پولیٹیکل اوپوننٹ، میرا خیال ہے جہانگیر ترین اور عمران خان میں لو اینڈ ہیٹ ریلیشن شپ، ہیٹ تو میں نہیں کہوں گا، لیکن وہ اوپر نیچے چیزیں ہوتی رہتی ہیں. عمران اس وقت جتنے بھی اتحادی ہیں جو آج عمران خان سے سمجھ نہیں پا رہے، اس کی وجہ سے ان کو پرابلم بارہا ہوتی ہے. بالکل کہ ان سارے اتحادیوں کو جہانگیر ترین ٹیکل کرتے تھے. وہ الگ بات ہے کہ وہ اتحادی کسی اور کے کہنے پر آتے ہیں اور کسی اور کے کہنے پہ جاتے ہیں. لیکن لنک درمیان میں اور میں نے جہانگیر ترین اور بڑی بالکل صحیح نشاندہی. دیکھیے ابھی اس وقت جو صورتحال ہے، سینٹ کے الیکشن کے قریب جہانگیر ترین کی پھر ضرورت ہوگی. جہانگیر ترین سے عمران خان الٹیمیٹلی سونر اور لیٹر جہانگیر ترین واپس آئیں گے تحریک انصاف میں. تحریک انصاف کو واپس وہ کیونکہ نہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے کوئی ہارش بیانات دیے اتنے عرصے میں جہانگیر ترین کے خلاف، اور نہ ہی جہانگیر ترین نے کوئی بہت مخالف بیان دیے ہیں. ایک جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک سسپینس ہے تو تھوڑا سا، وہ میرا خیال ہے مہینوں میں دور ہو جائے گا. لیکن جہانگیر ترین اور عمران خان کی جو باڈی لینگویج ہے، وہ اختلاف ضرور ہوگا، ناراضگی ضرور ہوگی، لیکن الٹیمیٹلی پھر ایک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی. رسول بخش صاحب. میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت اور اس سے پہلے بھی عمران خان کو اور تحریک انصاف کو جہانگیر ترین کی ضرورت ہے. جہانگیر ترین کو نہ عمران خان کی ضرورت ہے نہ تحریک انصاف کی ضرورت ہے. ان کا اپنا وزن ہے، ان کی اپنی زراعت ہے، ان کے اپنے کارخانے ہیں، ان کی اپنی تجارت ہے، اور سیاسی حلقوں میں بھی ان کا ایک نام ہے اور ایک نیٹ ورکنگ ہے. اور اس نے بڑے طریقے سے اور میں سمجھتا ہوں سنجیدگی اور خلوص کے ساتھ اپنا وہ وزن تحریک انصاف کے پلڑے میں رکھا، اور تحریک انصاف نے اس سے فائدہ اٹھایا. کیا غلط فہمیاں ہوئیں، کیا مسائل پیدا ہوئے، ان کے بارے میں ہم زیادہ نہیں جانتے، لیکن ایک بات ضرور ہے
کہ اس وقت عمران خان اور تحریک انصاف ان کی ایبسنس کو محسوس کر رہی ہے، اور جن مسائل کا شکار ہے اس وقت تحریک انصاف، خصوصی طور پہ اتحادیوں کو اکٹھا رکھنا، اور ساتھ یہ ہے کہ حکومت کو آگے چلانا جو گورننس کے لحاظ سے بھی کمزوریاں ہیں، اور مستقبل میں بھی دیکھنا ہے کہ مارچ آ رہا ہے، فروری آ رہا ہے، تو اس میں جو جہانگیر ترین صاحب ہیں ان کا کردار میں سمجھتا ہوں کہ کلیدی ہوگا۔ غلط فہمیاں ہیں تو وہ دور ہو سکتی ہیں، دور ہو چکی ہوں گی، اور اگر وہ آئے ہیں تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ عبدالقادر بلوچ کی طرح پیپلز پارٹی میں جا رہے ہیں یا مسلم لیگ نون میں جا رہے ہیں یا اپنا کوئی دڑا بنا رہے ہیں۔ یہ تحریک انصاف میں ہی جائیں گے، ان کو وہاں پہ لایا جائے گا اور وہاں پہ وہ کام کریں گے، اور اسی طریقے سے جس طرح پہلے کوئی اتحاد تھا اور وہ مؤثر طریقے سے کام کرتے تھے اسی طریقے سے کام کریں گے۔ ٹھیک ہے جی، یہاں پر اپنا پروگرام کنکلوڈ کریں گے۔ دوسرا سوال اس چیز پر کہ بے نظیر شاہ صاحب اختلاف کرتی ہیں اور سمجھتی ہیں کہ نہیں جی تحریک انصاف میں اب جہانگیر ترین کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ مظہر عباس صاحب اور رسول بخش رئی صاحب نے کہا ہے کہ جی تحریک انصاف کے لیے بڑے امپورٹنٹ ہے جہانگیر ترین صاحب، تحریک انصاف کو ضرورت ہے اتحادیوں کے معاملات ہوں یا پھر سینٹ الیکشن ہو، اس کے لیے خصوصی طور پر بھٹی صاحب نے ہمیں بریکنگ دی ہے کہ جہانگیر ترین صاحب واپس آ چکے ہیں اور اب کام بھی کرنا شروع ہو چکے ہیں، کام پہ بھی لگ چکے ہیں، جس لیے وہ واپس آئے ہیں۔ تو اس سے مزید بھی بات کریں گے ہم اپنے آنے والے پروگرامز میں، کیونکہ بھٹی صاحب کہتے ہیں مزید بھی ان کے پاس کچھ انفارمیشن ہے، لیکن ابھی ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔